बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स और आज एक एक्सक्लूसिव इशू के साथ जो हम पहले भी वीडियो में बयान कर चुके हैं। इमरान खान पर ईरान और लबनान के हवाले से क्या संगीन इल्जामात लगाकर सऊदी अरब को उनसे बदजन करने की कोशिश की गई। इस एक्सक्लूसिव स्टोरी की आज कुछ मजीद सनसनीखेज तफसीलात आपके साथ नाज़रीन शेयर करेंगे। कुदरत का अजीब करिश्मा है कि हम देखते हैं कि जिस किसी ने भी इमरान खान के साथ ज्यादती की वो नागहानी मुसीबत में घिर गया। ये मकाफात अमल इस बार चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को अपनी लपेट में ले रहा है। इमरान खान ने IMF को खत लिखकर धांधली सरकार की दुम पर पांव रख दिया है। इस पर भी हाहाकार मची हुई है और नून लीग वाले इसे मुआशी दहशत गर्दी करार दे रहे हैं और इकोनॉमिक खुदकुश हमला भी कह रहे हैं। इस खत में असल पॉइंट क्या है वो आज हम आपके गोशगुजार करेंगे और ये बताएंगे कि इमरान खान पर मुआशी दहशत गर्दी का इल्जाम लगाने वाले असल दहशत गर्द तो खुद हैं कि अपने सियासी मुफादात के लिए उन्होंने कप्तान पर फिरका वाराना दहशत गर्दी का खौफनाक हमला किया। ये तो इमरान खान की सियासी बसीरत और मामला फहमी है और अल्लाह रब्बुल इज्जत का खास करम है कि ये जो हमला था वो इमरान खान ने ऐसी सियासी बसीरत से काम लिया और मामला फहमी से कि ये हमला नाकाम हो गया और उन्होंने एक ऐसा रास्ता इख्तियार किया कि अल्लाह ने उन्हें इससे बचा लिया। नाज़रीन, बल्कि उल्टा असर यह हुआ कि इज्जत और एहतराम खान का जो था वो मजीद बढ़ गया इस हमले के नतीजे में। ये हमला क्या था अपनी पिछली वीडियो में नाज़रीन हम आपको बता चुके हैं। आपने वो वीडियो देखी होगी। जिन नाज़रीन ने नहीं देखी वो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। नाज़रीन, ये तफसील के साथ तो चूंकि जिक्र हो चुका है इसलिए हम इससे अगली जो मालूमात है वो एक्सक्लूसिव बहुत सी नई डिटेल्स आई हैं इस खौफनाक फिरका वाराना दहशत गर्द हमले की, वो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे और ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान का दौरा करने वाला सऊदी इंटेलिजेंस का वफद अडयाला जेल क्यों आया था। इसके साथ साथ चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने दलदल में जो छलांग लगा दी है और मजहबी हवाले से एक मुतनाज़े और नाकाबिले कबूल फैसला करके खुद को जिस खतरनाक सूरत हाल में फंसा लिया है, इस मामले की कुछ अहम तफसीलात भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हस्बे मामूल हस्बे दस्तूर हम अपने नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारी ऐसी ही रिसर्च बेस्ड एक्सक्लूसिव खबरें, एक्सक्लूसिव हालात और वाकयात, पेश गोइयां, रूहानी शख्सियात की पेश गोइयां और जो मारूफ एस्ट्रोलॉजर्स हैं उनकी पेश गोइयां, इन सब पर जो मुश्तमिल हमारी एक्सक्लूसिव वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, बाबा जी दाता दरबार वाले अक्सर एक वाकया सुनाया करते हैं। ये वाकया मुझे याद है कि मैंने कहीं पढ़ा भी है, अब याद नहीं कि किस किताब में पढ़ा था। वो ये है कि अल्लाह वाले कहते हैं कि बाज़ औक़ात यूं भी होता है कि बंदे को जिस अमल की सजा मिल रही होती है बज़ाहिर वो उसमें इतना कसूरवार नहीं होता, या वो किसी नागहानी सूरत हाल की वजह से यानी अपने पिछले गुनाहों की वजह से वो इस नई सूरत हाल में फंस जाता है, नागहानी वाकयात में या नागहानी सूरत हाल में। लेकिन अपने कुछ पुराने गुनाहों की वजह से जो वो फंसता है तो उसमें असल जो किरदार है वो उन गुनाहों का होता है जो उसने माजी में किए होते हैं, लेकिन किसी वजह से वो उनकी सजा पाने से बच गया होता है। खिलाफत राशिदा के जमाने का नाज़रीन जिक्र है कि एक शख्स पर कत्ल का इल्जाम लगा, मौका के गवाह भी वो पूरे हो गए। जिस तरीके से उन्होंने देखा कि हुआ यूं कि कोई जो असल कातिल था वो कहीं निकल गया और अभी जबकि वो जख्मी था या उसकी अभी सांस निकल रही थी तो वो मौका पर पहुंच गया और ऊपर से लोग आ गए। उन्होंने देखा कि दूर दराज तक कोई और बंदा नहीं है मासिवाय इसके, और उनके जाने से पहले जो वो मकतूल था उसकी जान निकल गई और वो धर लिया गया, रंगे हाथों जिसे कहते हैं पकड़ लिया गया।
جب قاتل کو سر قلم کرنے کے لیے لے جایا جا رہا تھا تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم رضی اللہ تعالی عنہ نے علیحدگی میں لے جا کر اس سے سوال کیا کہ قانون شریعت کی شرائط پوری ہو چکی ہیں، اس لیے اب تمہیں سزائے موت دے دی جائے گی، لیکن میرا وجدان یہ کہتا ہے کہ یہ قتل تم نے نہیں کیا، اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا، یہ بتاؤ تمہارا اور کوئی قصور تو ایسا نہیں کہ جس کی تمہیں آج ایسی سزا مل رہی ہے۔ تو اس شخص نے ایک سرد آہ بھری اور کہا، اور اقبال جرم کرتے ہوئے کہا کہ یہ قتل واقعی میں نے نہیں کیا، لیکن اتنا عرصہ پہلے میں ایک قتل کر چکا ہوں، اس وقت میں اس کی سزا سے بچ گیا تھا۔ ناظرین، یہ واقعہ ہمیں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرف سے ایک مذہبی معاملے میں غیر محتاط ریمارکس دینے اور اسلامی جیورسپروڈنس سے متصادم فیصلے کے جو ریمارکس دینے کی وجہ سے پورے ملک میں ایک کوہرام بچا ہوا ہے۔ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے بھیڑوں کے چھتے میں ہاتھ ڈال دیا ہے۔ وہ پچھلے کئی برسوں سے عام طور پر اور چیف جسٹس کا منصب سنبھالنے کے بعد خاص طور پر من پسند انداز میں فیصلے دیتے چلے آ رہے ہیں۔ یہ بات آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں اور پورا پاکستان جانتا ہے۔ سب سے زیادہ نا انصافی انہوں نے پی ٹی آئی اور عمران خان کے ساتھ کی ہے۔ یوں لگ رہا ہے کہ یہ ان مظالم کا مکافات عمل ہے کہ وہ اس ایک ایسی ناگہانی صورتحال سے دوچار ہو گئے ہیں، یا یوں کہیے کہ مکافات عمل کے تحت یہ بلا خود انہوں نے غیر محتاط ریمارکس کے ذریعے مول لے لی ہے۔ ناظرین، وجہ کچھ اور بھی ہو سکتی ہے، لیکن ایک بات طے ہے کہ انہوں نے دلدل میں، یا یوں کہیں کہ گوند کے تالاب میں چھلانگ لگا دی ہے، اور گوند کا تالاب ہو یا دلدل ہو، اس کا ایک فارمولہ ہے کہ جو بندہ اس میں دھس جاتا ہے وہ اپنی کوشش سے پھر باہر نہیں نکل سکتا۔ اب جتنے وہ دلدل سے باہر نکلنے کی کوشش کرے گا وہ اتنا ہی مزید نیچے دھستا چلا جائے گا، اور اس کا ایک ہی حل ہوتا ہے کہ باہر سے کوئی اسے سپورٹ کرے، باہر سے اسے کوئی رسی پھینک کر، باہر سے اسے کوئی باہر سے اسے کوئی لکڑی پھینک کر اسے پھر بچائے اور اپنی طرف کھینچے۔ دلدل میں پھنس جانے والا خود باہر نہیں نکل سکتا، یہ قانون فطرت ہے۔ ناظرین، اب وہ خود باہر نہیں نکل سکتے، اب لا محالہ ان کے جو سرپرست ہیں، جو ان کے سہولت کار ہیں، انہیں ہی ان کا ہاتھ تھام کر انہیں باہر نکالنا ہوگا۔ اور لیکن بابا جی کہتے ہیں، بابا جی داتا دربار والے، کہ یہ کام جتنی جلدی ہو کر لیا جائے اسی میں بہتری ہے، کیونکہ یہ معاملہ انتہائی نازک اور انتہائی حساس ہے، بہت جذباتی معاملہ ہے۔ جتنا یہ معاملہ تاخیر کا شکار ہوگا مزید بڑھے گا، کشیدگی اور حالات کی خرابی بھی اسی رفتار سے مزید بڑھتی جائے گی۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں عمران خان کے اس خط کی جو موجودہ دھاندلی سرکار کے دم پر پاؤں آ گیا ہے۔ یہ خط جو لکھا ہے انہوں نے، اس پر پی ڈی ایم 2 سرکار کی چیخیں نکل رہی ہیں، لیکن ان سے بھی زیادہ اب آئی ایم ایف کی چیخیں نکلیں گی، یہ کہنا ہے بابا جی داتا دربار والوں کا۔ اللہ والے بہت آگے دیکھتے ہیں، دیوار کے پار دیکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ فرمایا علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ شاعر مشرق نے کہ حادثہ وہ جو ابھی پردہ افلاک میں ہے، حادثہ وہ جو ابھی پردہ افلاک میں ہے، عکس اس کا میرے آئینہ ادراک میں ہے۔ بابا جی داتا دربار والے فرما رہے ہیں کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے، یہ جو عمران خان نے خط لکھا ہے، اس کا اصل فائدہ پاکستان کو آنے والے برسوں میں ہوگا۔ وہ کیسے ہوگا، یہ اب ہم آپ کے لیے ایکسکلوسیو ڈیٹیل لے کر آئے ہیں، کیونکہ امریکہ کے دباؤ پر بابا جی یہ کہتے ہیں کہ امریکہ کے دباؤ پر پی ڈی ایم 2 سرکار کو آئی ایم ایف نے قرضہ دے ہی دینا ہے۔ عمران خان کے اس خط کی وجہ سے یہ قرضہ اب رکنے والا نہیں ہوگا، نخرے وہ ضرور کریں گے، مہنگائی بڑھانے کی وہ شرط ضرور لگائیں گے، اور پی ڈی ایم سرکار کو تو آپ سے، ہم سے یا عوام سے کوئی سروکار نہیں کہ ان کے کچن پر، ان کے منتھلی اخراجات پر کتنا بوجھ پڑتا ہے، انہوں نے مہنگائی کر دینی ہے۔ اس لیے یہ قرضہ آئی ایم ایف کا یہ جو نیا قرضہ ہے 6 ارب ڈالر، یہ اس امپورٹر سرکار 2 کو مل ہی جانا ہے، ایسا کہنا ہے بابا جی داتا دربار والوں کا۔ لیکن وہ فرماتے ہیں کہ اصل کہانی اس کے بعد شروع ہوگی، اور
इमरान खान के इस खत की वजह से आने वाले बरसों में जब मुल्क में हकीकी जमहूरियत कायम हो जाएगी तो पाकिस्तान फिर IMF से नई शराइत के तहत डील करने का कहेगा, और ये जो खत है, आज लिखा हुआ खत उस वक्त काम आएगा। पाकिस्तान जब मुल्क में हकीकी जमहूरियत कायम हो जाएगी तो हुकूमत पाकिस्तान, जिसका सरबराह लामहला इमरान खान ही होगा, वो इन कर्जों की अदायगी से इनकार कर देगा, और उसका जो कवी जवाज है, आज जेल से लिखा गया ये खत होगा कि देखिए, हमने आपको उस वक्त कह दिया था कि ये अवाम की मुंतखब हुकूमत नहीं है, इन्होंने पहले भी जो कर्जे थे वो खा लिए थे, आपने बाद में जो कर्जे दिए वो भी वो खा गए, इसलिए अब आप हमारे साथ पहले टेबल पर बैठें, निगोशिएट करें, और ये हम बताएंगे कि इनमें से कौन कौन से कर्जे हमने वापस करने हैं और कौन कौन से कर्जे इनसे आपने लेने हैं। इनसे वसूली में आप हमारे साथ ताउन करें तो हम आपके कर्जे अदा करेंगे, उसमें रीशेड्यूल भी करें, और जो हुकूमत के जिम्मे हैं वो हुकूमत से लें, जो इन लुटेरों के जिम्मे हैं जिन्हें आपने 40-50 बरस तक इस मुल्क पर मुसल्लत रख के पैसा दिया और बनाया, इनसे वसूल करें। इनकी जायदादें आपके यूरोप में भी हैं, पाकिस्तान में भी हैं, हम मिलकर इनसे वसूली करते हैं और आपको देते हैं। तो ये सूरत हाल नाज़रीन जो आज लिखा गया खत है, इसने कब काम आना है, ये पेशगोई है पेशगोई की है बाबा जी दाता दरबार वालों ने, और इसीलिए चीखें निकल रही हैं, आज निकल रही हैं PDM सरकार की, और मुस्तकबिल में ये चीखें निकलेंगी खुद IMF की। नाज़रीन, हुकूमत ने IMF को जो कर्जा दिया उसकी वापसी की अब कोई गारंटी नहीं होगी, ये कहना है बाबा जी दाता दरबार वालों का। अल्लाहु अकबर। और आपने खबरदार जब कर दिया तो उसके बाद अब जिम्मेदारी खुद IMF की है, अब वो अपने रिस्क पर कर्जा दे रहा है। पाकिस्तान के 70 करोड़ अवाम 70% अवाम इसकी वापसी के जिम्मेदार नहीं है, जो इमरान खान जिनका तर्जुमान है, जिनका मुंतखब नुमाइंदा है। इमरान खान का खत पढ़े बगैर ही नाजरीन हाहाकार मची हुई है। कप्तान ने बड़ी दलील के साथ बात की है और IMF को खुद उन्हीं के पुराने वादों का हवाला देकर झूठा किया है और कहा है कि आपने गारंटी दी थी कि पाकिस्तान में आजादाना और मुनसिफाना आम इंतखाबात का इनेकार यकीनी बनाया जाएगा। अगर IMF अपने वादे पर पूरा नहीं उतरा तो फिर हम पर भी कोई जिम्मेदारी नहीं कि हम भी अपने वादे निभाएं, और पाकिस्तानी कौम भी अब इंपोर्टेड सरकारों के लिए हुए कर्जे वापस अदा करने की पाबंद नहीं है। नाज़रीन, अब बात करते हैं उस फिरका वाराना दहशत गर्दी की जिसका इमरान खान को निशाना बनाया गया है। बहुत खौफनाक और हसास मौजू है नाज़रीन, इस पर हम एक वीडियो पहले भी बना चुके हैं। आप में से अक्सर दोस्तों ने वो वीडियो देखी भी होगी, इन दोस्तों ने नहीं देखी वो हमारी वॉल पर जाकर ये वीडियो चेक कर सकते हैं। लेकिन अब जो आज की वीडियो में हम आपके साथ उससे भी ज्यादा सनसनीखेज तफसीलात पेश करने वाले हैं कि आप देखेंगे कि ये लोग कितने बेहिस हैं, कितने जालिम हैं कि वो अपने सियासी मुखालिफ को मिलिया मेट करने के लिए उस पर कैसे कैसे खौफनाक इल्जामात लगा देते हैं, कितना ये झूठ बोलते हैं और अपने सरपरस्तों को खुद गुमराह करने की कोशिश करते हैं। ये न सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट को गुमराह किया इन्होंने और इमरान खान की और बाजवा की लड़ाई करवाई, बल्कि फिर इन्होंने अमेरिका को गुमराह किया और अब सऊदी शाही खानदान को गुमराह करने की कोशिश की। ये अभी तफसीलात कुछ हम आपको पहले पिछली वीडियो में दे चुके हैं और मजीद तफसीलात अब आपकी खिदमत में हम पेश करने जा रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान ने जब PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों को मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन में शामिल करके अपनी खवातीन और अक़लियती नशिस्तें हासिल करने का रास्ता इख्तियार किया तो नून लीग ने इस फैसले के खिलाफ फिरका वारियत की आग भड़काते हुए सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को शिकायत लगाई कि इमरान खान ईरान की प्रॉक्सी है और वो इस लीडर की जमात में अपने अरकान असम्बली को ज़ब्त कर रहा है, जिसके दुनिया भर में फैले हुए ईरानी मज़ाहमती ग्रुपों से राब्ते हैं। अस्करियत पसंद है वो लीडर, और यहाँ तक कहा गया कि जो मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के सरबराह अल्लामा राजा नासिर अब्बास हैं, वो लबनान के बड़े प्रो ईरान अस्करियत पसंद ग्रुप हिजबुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह के क्लास फेलो हैं। नाज़रीन, देखें कहां से ले जाकर कहां रिश्ता जोड़ा। और
دیکھیں کہ سازشیوں نے کیسے کنیکشن جوڑ کر عمران خان کی شخصیت پر کتنا خوفناک وار کیا۔ پہلے آپ کو یاد ہوگا ناظرین کہ انہیں طالبان خان کہا گیا، اور عرصے سے ان کے بارے میں یہ شکایت تھی کہ یہ جی پرو طالبان ہیں، افغانستان میں جو جنگ ہو رہی ہے اس میں امریکہ کے خلاف لڑنے والے مزاحمت کاروں کے ساتھ ان کے رابطے ہیں۔ پھر یہ جو JUI سمیع الحق گروپ کے ساتھ سپورٹ عمران خان کی حاصل رہی، کافی عرصہ وہ سیاسی گروپ تھا۔ پھر ان کی جو مدرسہ ہے اکوڑا خٹک میں دارالعلوم حقانیہ، اس کو جو عمران خان نے امداد دی، مالی امداد طلبہ کے لیے اور دینی تعلیم کے حوالے سے، اس کو بھی ایشو بنایا گیا۔ اب جبکہ جو ہمارے خیبر پختونخوا کے نئے وزیر اعلیٰ ہیں علی امین گنڈا پور، انہوں نے آتے ہی یہ اعلان کر دیا ہے کہ تمام مساجد کی بجلی فری ہوگی، تمام مساجد کے جو امام صاحبان ہیں انہیں صوبائی حکومت کی طرف سے تنخواہ ملے گی۔ تو یہ جو دین کے لیے جذبہ رکھتے ہیں PTI والے، جو سچا اور حقیقی جذبہ ہے خدمت کا، اس کو یہ عسکریت پسندوں سے جوڑ دیتے ہیں۔ کتنی افسوسناک بات ہے ناظرین، پہلے انہیں طالبان خان کہا گیا عمران خان کو، اور اب ان کا تعلق حزب اللہ سے جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو لبنان کی حزب اللہ ہے یا جو ایرانی حکومت ہے اور ایران کا جو پروکسیز ہیں ان کا حصہ ثابت کرنے کی کوشش کی گئی سعودیوں کے سامنے۔ اور یہ سعودیوں کے سامنے یہ کیوں کیا گیا، یہ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں ناظرین۔ سعودی حکومت اور کراؤن پرنس شہزادہ محمد بن سلمان ایرانی پروکسیز کے ستائے ہوئے ہیں، یہ آپ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے ہیں۔ اب اگرچہ ایران اور یمن کے حوثی باغیوں کے ساتھ سعودی عرب کی صلح ہو گئی ہے، لیکن اس کے باوجود یہ تصور ہی سعودیوں کے لیے بہت پریشان کن تھا کہ پاکستان کے 70% عوام کی نمائندہ سب سے بڑی ملک گیر سیاسی قوت پرو ایران مسجد مجلس وحدت المسلمین میں ضم ہو جائے اور راتوں رات پاکستان کی جو مین اسٹریم جماعت ہے اس فہرست میں شامل ہو جائے، جس میں ایران، عراق، شام، لبنان اور یمن سمیت ایکسس آف ریزسٹنس کہلانے والے ممالک اور تنظیمیں کھڑی ہیں، جو دنیا میں ایرانی بلاک بھی کہلاتا ہے۔ ناظرین، اس لیے سعودی جو ولی عہد تھے شہزادہ محمد بن سلمان، انہوں نے سعودی فوج اور سعودی انٹیلیجنس کا ایک وفد فوری طور پر پاکستان بھجوایا۔ سعودی وفد نے پاک فوج اور ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کے اعلیٰ حکام کے ساتھ بھی تفصیلی مذاکرات کیے اور اڈیالہ جیل میں عمران خان کے ساتھ رابطہ کر کے اس حساس ایشو پر تبادلہ خیال کیا۔ ذرائع کا ناظرین دعویٰ ہے کہ عمران خان نے ان اعتراضات کو بڑی خندہ پیشانی سے سنا اور کہا کہ علامہ راجہ ناصر عباس کی شخصیت کسی بھی فرقہ وارانہ تعصب سے پاک ہے، اس لیے انہوں نے اپنی جماعت کا نام مجلس وحدت المسلمین رکھا ہوا ہے۔ اس کے باوجود اگر شہزادہ محمد بن سلمان کے تحفظات ہیں تو ہم کوئی متبادل انتظام کر لیتے ہیں، آپ بالکل ٹینشن نہ لیں۔ ناظرین، یوں عمران خان نے پرنس محمد بن سلمان کا دل ایک بار پھر جیت لیا اور کپتان پر فرقہ وارانہ تعصب کی آگ بھڑکا کر کیا گیا خوفناک دہشت گرد حملہ ناکام ہو گیا۔ عمران خان نے ناظرین پھر اس واقعے کے بعد اپنے ارکان اسمبلی سنی اتحاد کونسل میں ضم کر دیے صاحبزادہ حامد رضا کی جماعت میں، اور آپ نے دیکھا کہ پھر یہ معاملہ اپنے پایہ تکمیل کو پہنچ گیا۔ ناظرین، مثل مشہور ہے کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ عمران خان کے خلاف جو بھی سازش کی جاتی ہے اسے منہ کی کھانا پڑتی ہے۔ وجہ اس کی صرف ایک ہے کہ اس کی نیت صاف ہے اور اس کے دل و دماغ میں شیعہ سنی والا کوئی تعصب نہیں، کوئی فرق نہیں۔ ناظرین، تقریباً نصف صدی کے بعد یہ صورتحال بحال ہوئی ہے کہ پاکستان کی جو اکثریتی آبادی ہے اب اس سیاسی جماعت کے ساتھ کھڑی ہے جس میں شیعہ سنی بنیادوں پر کوئی کشیدگی نہیں، کوئی تعصب نہیں۔ قیام پاکستان کے وقت اور تحریک پاکستان کے دنوں میں بھی یہی مثالی صورتحال تھی، اور تمام شیعہ سنی آل انڈیا مسلم لیگ کے پلیٹ فارم پر اکٹھے تھے، اور کسی کو اس بات سے غرض نہیں تھی کہ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ جس گھر میں پیدا ہوئے وہ شیعہ گھرانہ تھا یا سنی گھرانہ تھا۔
اور شاعر مشرق علامہ محمد اقبال اور شہید ملت نوابزادہ لیاقت علی خان اور دوسرے جو مرکزی رہنما ہیں مسلم لیگ نون پاکستان مسلم آل انڈیا مسلم لیگ کے، وہ جن گھرانوں میں پیدا ہوئے وہ سنی گھرانے تھے یا شیعہ گھرانے، اللہ کے فضل و کرم سے وہ مثالی زمانہ، وہ مثالی ماحول، وہ مثالی سیاسی صورتحال ایک بار پھر واپس آ رہی ہے، اور اس میں عمران خان اور ان کی جماعت پی ٹی آئی کا بہت کلیدی کردار ہے، جس نے شیعہ سنی تعصب کو دفن کر دیا ہے، اور صرف مسلمان، سچا اور پکا مسلمان ہونا ہی فخر کی بات ہے پاکستان تحریک انصاف والوں کے لیے، پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے لیے، بلکہ پورے عالم اسلام کے لیے، کیونکہ یہ جو شیعہ سنی فرقہ ہے، جو شیعہ سنی تفرقہ ہے، ایک خاص حد تک تو یہ چیزیں جائز ہیں، شناخت کی حد تک تو کوئی حرج نہیں ہے، اپنے اپنے جو انداز فکر کے مطابق آپ نے عبادات کرنی ہے، اپنے ایمان کو تقویت دینی ہے، اس حد تک تو بالکل کوئی حرج نہیں ہے۔ کوئی اہل حدیث ہے، کوئی اہل تشیع ہے، کوئی حنفی ہے، کوئی مالکی ہے، کوئی شافعی ہے، کوئی دیوبندی ہے، کوئی بریلوی ہے، اسی طریقے سے کچھ بھی آپ ہیں، تو یہ ایک حد تک تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ آپ ہر کوئی اپنے اپنے انداز میں عبادات کرتا ہے، اپنے اپنے انداز میں ایک دوسرے کے لیے بھی خیر چاہتا ہے اور اپنے لیے بھی خیر چاہتا ہے، اس حد تک تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن جب آپ اس کو ایک دوسرے کے خلاف کفر کے فتوے دینے، ایک دوسرے کے خلاف اللہ اور اس کے رسول سے بغاوت کرنے اور اس طرح کے خوفناک الزامات لگاتے ہیں اور پھر اس کو تشدد کی حد تک لے جاتے ہیں، تو یہ وہ چیز ہے جس نے مسلمانوں کو موجودہ حالات تک پہنچایا ہے۔ یہ جو داخلی، یہ جو خانہ جنگی ہے ہمارے درمیان، اگر ہم اس سے نجات پا لیں گے، جیسا کہ شاعر مشرق حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے آج سے 1 صدی پہلے یہ بار بار خبردار کیا تھا، اور ہمیں ان کا ایک مصرع ابھی بھی یاد ہے کہ اے گرفتار ابو بکر و علی ہوشیار باش، اے گرفتار ابو بکر و علی ہوشیار باش، یعنی خبردار کیا تھا کہ آپ کو لڑوایا جائے گا، آپ خبردار ہو جائیں، آپ ہوشیار ہو جائیں۔ آپ علامہ اقبال نے ناظرین اس وقت دیکھ لیا تھا کہ اب مسلمانوں کے خلاف کیا سازش ہوگی، کیونکہ مسلمان ممالک آزاد ہونے جا رہے ہیں، اور پھر آزاد ممالک کو آپس میں لڑوا کر دنیا ان پر حکومت کرے گی، اور یہی صورتحال بعد میں پیش آئی۔ اسی شعر کے ساتھ جو ہم نے پہلے بھی کئی بار پڑھا، آج پھر اختتام کرتے ہیں کہ حادثہ وہ جو بھی پردہ افلاک میں ہے، عکس اس کا میرے آئینہ ادراک میں ہے۔ شاعر مشرق نے یوں ہی نہیں کہا تھا کہ اے گرفتار ابو بکر و علی ہوشیار باش، ہوشیار باش، ہوشیار باش۔ اللہ حافظ۔